बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इत्मीदाद रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, एक गैर सियासी शख्सियत ने से रब्ता किया गया है इमरान खान की रिहाई के लिए। बड़ी अहम सियासी शख्सियत है, इससे आपको आगाही दूँगा। और आधी रात को अडियाला जेल में इमरान खान से किसने मुलाकात की और क्यों की? ओपन लेटर्स क्लोज डोर, ये क्या किस्सा है? शेर अफजल मरवत ने नवाज शरीफ की हिमायत का ऐलान कर दिया और अल कादर ट्रस्ट का एक केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी मुस्तरद हो गया। ये सब कुछ क्या है, इसकी तफसीलात से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। जी नाज़रीन, पहली बात कि ओपन लेटर्स क्लोज डोर, 3 ख़त लिखे कप्तान ने, बानी चेयरमैन ने, खुले ख़त जो उन तक नहीं पहुँचे, और सिपा सलार ने कहा अगर मुझ तक पहुँचते भी तो मैं उन्हें बग़ैर खुले हुकूमत के हवाले कर देता, वज़ीर आज़म को भेज देता। सीधी सी बात उन्होंने कहा। फिर एक और भी उन्होंने कहा इंतशारी जितने भी हैं वो पहले सिलेंडर करें और फिर रहम का ख्वाहिश करें, रहम की अपील यानी बाद में करें। तो वैसे तो उन्होंने कहा था दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ ये बात की, लेकिन इनडायरेक्ट ये इमरान खान साहब की तरफ भी जाती है क्योंकि हुकूमत उन्हें इंतशारी करार देती है। बहरहाल कहने वाले ये कह रहे हैं, इस्लामाबाद के हल्के ये कह रहे हैं, रावलपिंडी की सदाएँ ये आ रही हैं कि जनाब ये जो ओपन लेटर्स आए हैं ना, जो खुला ख़त जो कहीं भी नहीं थे ज़मीन आसमान पे, लेकिन मीडिया पे आ गए और सिपा सलार तक भी नहीं पहुँचे, उन्होंने मज़ीद राब्ते ख़राब कर दिए। और जो कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार एजाज सादिक से भी बैकडोर राब्ता था PTI के रहनुमाओं का, वो भी अब ख़त्म हो गया। ताहम हुकूमती कमेटी अभी बाकी मौजूद है। अब ये डोर्स क्लोज़ हो गए और इन बयानात के बाद जो है मज़ीद ख़राब हो रहा है कि अभी चौथा ख़त भी तैयार हो गया और आ रहा है। और उस पर तनकीद किस पे हो रही है? फ़ौज पे हो रही है, और कहा जा रहा है फ़ौज के और आवाम के जो है फासला बढ़ रहा है, तो हम नहीं चाहते कि ऐसा हो, तो कौमी मफाद में ये ख़त लिखे गए। बहरहाल दूसरी बात, शेर अफजल मरवत ने कैसे हिमायत कर दी नवाज शरीफ साहब की। उन्होंने कहा कि जनाब जो पनामा केस में अकामा के नाम पे सज़ा दी गई थी वो नाजायज़ थी और नवाज शरीफ साहब को निकालने के लिए सारा ड्रामा किया गया था, और ये साजिश जनरल बाजवा और साकिब निसार ने की थी, और इन दोनों की वजह से सिर्फ निकालने के लिए ताकि इमरान खान को लाया जा सके। अब बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं कि अभी वापसी के इम्कानात मौजूद है शेर अफजल के, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि इस बयानात के बाद मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में जो कुछ उन्होंने तोपों का रुख अपने लीडरों की तरफ किया और जैसे उन्हें तनकीद की है सलमान अकरम राजा पर या अपना फवाद चौधरी पर या दूसरों पे, ख़ास अकरम पे, तो लिहाजा उनकी वापसी मुमकिन नहीं। और उन्होंने कोर कमेटी के पार्लिमानी कमेटी के इजलास में एक धुआंधार तकरीर की, उसमें भी पूछा कि मुझे क्यों निकाला, बताया जाए। मैं कौमी असम्बली का मेंबर हूँ, मैं खान का सिपाही हूँ, तो आखिर मेरा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया कि मुझे पार्टी से निकाल दिया गया, तो मुझे इस हैसियत से कि मैं एक रुकन कौमी असम्बली हूँ। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर खान मुझे मिलना नहीं चाहते, देखना नहीं चाहते, तो मैं मुल्क भी छोड़ के जा सकता हूँ, मुझे कोई ऐसी बात नहीं, मैं सिर्फ खान का सिपाही हूँ। तो ये मामला तो अपनी जगह, लेकिन दूसरी जानिब खान की रिहाई का मसला, बल्कि उससे पहले ये देखें कि जो एक आधी रात को मुलाकात हुई, सोशल मीडिया पे एक बड़ा हंगामा बरपा है कि अडियाला जेल में आधी रात को मुलाकात क्यों, कि उनके तमाम मुकदमात की समाज जो है वो 10 दिन के लिए मुलतवी हो गई। अब इसी तरह ख़बरों में रहा जा सकता है कि आधी रात को मुलाकात हो गई, किसने मुलाकात की, कैसे मुलाकात हुई, या उनको कैद तन्हाई में रखा जा रहा है इमरान खान साहब को, या उनका खाना बंद कर दिया गया, या उनकी बिजली बंद कर दी गई, या उनकी सहूलियतें बंद कर दी गई। इसी तरह आ जाएगा। तो सोशल मीडिया ब्रिगेड ने जो है अपना काम, कहते नहीं जिन्होंने पंजाबी जी चुप के रखो, चुप के रखा है। उन्होंने कह दिया आधी रात को मुलाकात हुई, हालांकि कोई मुलाकात नहीं। ये बिल्कुल वैसे ही जैसे मेरे एक दोस्त हैं, बड़े हिमायती हैं PTI के, और हर बंदे का अपना हक़ है वो जिसकी मर्ज़ी हिमायत करे, जिस सियासी पार्टी से जिस लीडर को मर्ज़ी पसंद करे। तो उन्होंने मुझे एक वीडियो भेजी थी जिसमें एक तरफ तैयब अर्दगान बैठे हुए हैं तुर्की के सदर, और दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बैठे हैं। और तैयब अर्दगान ये कह रहे हैं कि मैं लास्ट टाइम जब आया था तो जनाब मेरी मुलाकात हुई थी इमरान खान ने, और बड़ा वो अच्छे आदमी है,
آج بھی میں چاہتا تھا کہ وہی میرا استقبال کرتے اور میں ان سے ملنا بھی چاہتا ہوں، ہاتھ ملانا بھی چاہتا ہوں، لیکن پھر وہ ویڈیو اپنے آپ ہی انہوں نے غائب بھی کر دی، اور وہ مجھے بتا رہے تھے کہ یہ دیکھو طیب اردگان نے آ کے کتنا بڑا کام کر دیا، لیکن وہ اے آئی کا کرشمہ تھا، کرامات تھی، اور پھر اس کو ویڈیو غائب کر کے اس کو آڈیو میں ریلیز کیا گیا، مختلف چینلز نے مختلف بلاگر سے اس کا نام بھی سنایا بھی آپ کو۔ اچھا، تو اسی طرح یہ بھی ہے کہ آدھی رات کو ملاقات ہوئی، کوئی ملاقات نہیں ہوئی، کسی کی ملاقات نہیں، بھول جائیں ملاقات، فی الحال جو حالات ہیں، کل کیا ہوتا ہے اس کا کوئی کچھ نہیں کہا جا سکتا، سیاست میں سب کچھ ہوتا ہے اور حتمی فیصلہ کوئی نہیں ہوتا، لیکن حالات بدلتے دیر بھی نہیں لگتی، لیکن اس وقت تک تو کچھ نہیں ہے۔ اب شیر افضل مروت جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب نواز شریف صاحب کے ساتھ زیادتی کی گئی تھی، ان کا بنتا تھا ایون فیلڈ میں کیس، ان کا کرپشن پہ بنتا تھا یا ان کا منی لانڈرنگ پہ بنتا تھا، لیکن ان کو جس کیس میں نکالا گیا وہ غلط نکالا گیا، تو اب اس بات کے بعد ان کی واپسی کیسے ہو سکتی ہے؟ اچھا، اب القادر ٹرسٹ میں سزا ہو چکی ہے، عمران خان کو 14 سال اور بشا بی بی کو 7 سال، لیکن اس کا ایک کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی تھا کہ القادر ٹرسٹ کی دوبارہ رجسٹریشن نہیں ہو رہی، تو وہ کیس لگا قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر کی عدالت میں۔ انہوں نے کہا جناب بات یہ ہے کہ اس پہ سزا ہو چکی ہے، یہ کیس نہیں بنتا۔ وکیل نے اپنے دلائل دیے، انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے مان لیتے ہیں، آپ کو ٹائم بھی دے دیتے ہیں، مزید آپ اپنے کلائنٹ سے مشورہ بھی کر لیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جب قادر ٹرسٹ میں جو فیصلہ آیا اس میں یہ کہا گیا ہے اس کو بحق سرکار ضبط کر لیا جائے، تو پھر اس کی دوبارہ رجسٹریشن کیسے ہو سکتی ہے آپ کی؟ انہوں نے کہا آپ ٹائم لے لیں اور اگلی جب پیشی پہ آئیں تو یہ بھی واضح کر رہے ہیں کہ ان تمام فیصلوں کے بعد جب تک وہ فیصلہ ختم نہیں ہوتا کسی اور بڑی عدالت سے کہیں اور سے، اس وقت تک تو یہ فیصلہ موجود ہے، اور اس فیصلے کے بعد کیسے اس کیس کی جو القادر ٹرسٹ رجسٹریشن کیس ہے اس کی سماعت کیسے ہو سکتی، کیا اسے سماعت کیا بھی جا سکتا ہے کہ نہیں؟ اب اگلی بات کرتے ہیں کہ جو معاملات ہیں کہ کس غیر سیاسی شخصیت سے پی ٹی آئی کے اہم رہنماؤں نے ملاقات کی۔ پی ٹی آئی کا جو ایجنڈا نمبر 1 ہے وہ تو یہی ہے، چاہے جلسے ہوں، جلوس ہو، لانگ مارچ ہو، احتجاج ہو، وہ یہ ہے کہ اب وہ چاہتے ہیں کہ ان کا بانی چیئرمین جو ہے وہ ہر قیمت پہ رہا ہونا چاہیے۔ انہوں نے اپنے مینڈیٹ چوری ہونے کا اس پہ بھی واپس بیک فٹ کھیل گئے، اور جو 26 نومبر والا واقعہ تھا اس میں بھی انہوں نے مینڈیٹ کی بات نہیں کی تھی، انہوں نے کہا تھا جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، وہ نہیں بنا، لہٰذا مذاکرات بھی آگے نہیں چل سکے، کچھ نہیں ہوا، اور پھر انہوں نے سیاسی قیدیوں کی رہائی کی، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ ایجنڈا نمبر 1 میں فہرست میں سب سے اوپر نام ہوگا عمران خان صاحب کا، تو وہ تو نہیں ہو سکا۔ اب انہوں نے غیر سیاسی شخصیت سے رابطہ کر کے ریکویسٹ کی ہے، اور وہ شخصیت ایسی ہے کہ اس کے تعلقات نواز شریف صاحب سے بھی ہیں، پیپلز پارٹی سے بھی ہیں، اور امریکہ بہادر سے بھی ہیں، یعنی وہ وہاں سفیر رہی ہیں، خاتون جرنلسٹ ہیں، سمجھ تو آپ گئے ہوں گے، ملیہ لودھی، ان سے رابطہ کیا کہ جناب جس طرح کہتے ہو کر لینے، خاموشی کی گل کر دو تو خاموش بھی رہ لینے، سب کچھ ہو جائے گا، لیکن یہ معاملہ کو کر رہے ہیں کہ ان کی رہائی کا مسئلہ حل کرائیں، تو کیا نواز شریف اس میں ساتھ دیں گے یا ملیہ لودھی اس میں کام کریں گی؟ لگتا تو نہیں، فی الحال جو حالات ہیں وہ ان کے حق میں نہیں ہیں عمران خان صاحب کے، تو لگتا نہیں کہ یہ ایسا بھی کامیاب ہو سکتا ہے، لیکن سہارا لینے کی کوشش کی ہے پی ٹی آئی کے اہم عہدیداروں نے، ان سے رابطہ کیا ہے ملیہ لودھی سے، اور ان سے کہا کہ جناب آپ کا ٹرائکا بڑا مضبوط ہے، آپ کی شخصیت بڑی مضبوط ہے، آپ انگریزی جرنلزم سے بھی تعلق رکھتی ہیں، آپ نے وسیع تجربہ اور مشاہدہ بھی ہے امریکہ کا بھی، پاکستانی سیاسی پارٹیوں کا بھی، سیاست کا بھی، تو جناب اس میں آپ کردار ادا کریں، یعنی اللہ واسطے کو کم کر دو، تاڈی مہربانی، ان کوئی گل نہیں بن رہی تو کسی طریقے سے کر دو، ٹرمپ دا فون کا انتظار سی، پہلے اس کی جیت کا انتظار تھا، پھر اس کے فون کا انتظار تھا، ابھی تک تو کچھ ہوا نہیں، تو آپ ایسا کردار ادا کریں کہ یہ سارے کام آپ کے ذریعے ہو جائیں، ہم آپ کے تابع دار ہو جائیں گے، جیسے آپ کہیں گے کر لیں گے، جو آپ کہیں گے، ہم مینڈیٹ کی بات بھی نہیں کریں گے، ہم زبان بھی نہیں کھولیں گے، لیکن یہ کام کر دیں۔ اب یہاں اس میں کتنی حقیقت ہے یہ تو پی ٹی آئی والے ہی بتائیں گے، یہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن یہ ساری باتیں ایسی ہیں، لیکن یہ ایسی بات نہیں ہے کہ آدھی رات کو پٹیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات ہوئی، یا ترکی کے صدر نے آتے ہی کہا جناب عمران خان کی کیا بات تھی، واہ واہ میں اس سے ہاتھ ملانا چاہتا ہوں، تو یہ ایسا کام نہیں، یہ وہی ہے جس کی وجہ سے پیکا ایکٹ بنا ہے، اور یہ وہی پیکا ایکٹ ہے جس کی صحافی برادری مخالفت کر رہی ہے، اس لیے کہ جو نو وارد ہیں، جو صحافی بھی نہیں ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں جو ڈالرز کی چمک دیکھ کے پریشان ہو گئے ہیں،
اس قسم کی خبریں وہ لوگ جاری کر رہے ہیں، اس لیے کہ ان کا مطمع نظر نہ سیاست ہے نہ ریاست ہے، ان کا مطمع نظر صرف ڈالر ہے۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست کہ آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔